دلوں کو جھکائیے، ہاتھوں کو اٹھائیے اور رب قریب سے دعا اور فریاد کیجیے، اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد معاذ الوجود والکرم باری وصحبه باری وسلم. خداوند بادشاہ پروردگار بندگان و اللہ اس محفل پاک کو قبول آمین، سب کے لیے ذریعہ نجات اور ہمارے کھلے چھپے چھوٹے بڑے سارے گناہوں کو یا اللہ اپنے ابھی پاک صدقے میں ہماری تمام عادت روایوں کی سچائی کے دروازے کھول دے، یا اللہ بیماروں کو شفا کو دیا، ہمارے تمام بیماروں کو شفا دے، مشکل امراض کو جو شفا ہے، لا علاج بیماریوں کے یا اللہ سب کو اپنے فضل و کرم سے شفا دے، آمین. یا اللہ پریشان آمین، یا اللہ جو اولاد ہیں آمین، یا اللہ اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالی تم تمام مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو اور سب کی بیمہ ایمان کی حفاظت کرنا، اور بد مذہبوں اور کفار مشرکین کے حملوں سے مسلمانوں کو بچا، سب کا ایمان اور یا اللہ حسن ایمان کے ساتھ ہمیں حسن خاتمہ، اللہ میرا بنا جنا دنیا سنا فی الحال کی ہوتی ہے سنا دنیا کا بتا بہت جنت سنا کر یا رب العالمین، یا اللہ سب کو مذہب حق اہل سنت جماعت یعنی مت لگے اعلیٰ حضرت اللہ سب کو مضبوطی کو کرے، اور جو لوگ اس سے یا اللہ اس کی مخالفت میں ان سب کو دلیل و قرآن اللہ اپنا رب بنا جنا مجھے ضرور کرا بتاؤں گا وہ ہے کیا رنا بنا مینا بیٹھتا رب بنا جنا دنیا حسنا وفي الآخرة حسنا وقنا اللہ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، یا اللہ اس جگہ جو تیرا غیر محبوب کا ذکر ہوا خدا اللہ ہمیشہ تیرا ربنا تقبل منا انك ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. الفاتحه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
إله إلا الله.